الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. قدير بھائی بند کر دیں، شور بہت ہے. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. قرآن مجید کی ایک آیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج انشاءاللہ ایک بہت اہم موضوع پر بات کروں گا، اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے کہنے کی، سننے کی، عمل کی توفیق عطا فرمائے. بہت اہم موضوع ہے. اس اہم ٹاپک کو شروع کرنے سے پہلے ایک اور اہم بات، گلا میرا مسلسل بیٹھا ہی رہتا ہے، بولنے میں تکلیف ہوتی ہے. علاج کے لیے میں کسی کے پاس گیا، ایلوپیتھک علاج کا تو یہی ہے کہ وہ اینٹی الرجی دے دیتے ہیں، وقتی طور پر تھوڑا سا آدمی ٹن رہتا ہے، نیند آتی ہے اور پھر دوبارہ ویسے ہی. کوئی حل نہیں ہے ایلوپیتھک میں اس کا، جہاں تک مجھے معلومات ہیں. ہومیوپیتھک جو طریقہ علاج ہے وہ اتنا سلو موشن، اس میں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ دوا سے آدمی ٹھیک ہو رہا ہے یا ذہنی طور پر ویسے ہی نفسیاتی اس کو وہم ہو رہا ہے. ہوتا ہے علاج لوگوں کا. تو یونانی طریقہ علاج رہ جاتا ہے، حکیم. حکیموں میں آپ کو پتہ ہے کہ بہت کم اچھے حکیم ہیں، فراڈی زیادہ ہیں اس میں. اچھے حکیم کے پاس جاؤ تو وہ بتاتے ہیں پرہیز. یہ میں کوئی آپ کو جنرل نالج کی باتیں نہیں بتا رہا، اس کا آپ کے دین سے تعلق ہے. ابھی میں بتا رہا ہوں، بتانا چاہ رہا ہوں کہ کیا، یعنی اصل بات پر آؤں گا تو آپ سمجھ جائیں گے. تو جب آپ قبلہ حکیم کے پاس جاتے ہیں تو حکیم لوگ اکثر بتاتے ہیں پرہیز. مجھے فائدہ ہوتا ہے، ایک حکیم صاحب ہیں، میں نام نہیں بتاؤں گا اور نہ مجھ سے بعد میں کال کر کے پوچھیں آپ لوگ، کیونکہ یہ چینل یا یہ ممبر کسی کی پبلسٹی کے لیے نہیں ہے. تو مجھے وہاں بہت فائدہ ہوا، فائدہ ہوا، لیکن پرہیز بہت زیادہ. اب پرہیز کا مسئلہ یہ ہے، جو اصل بات میں بتانا چاہ رہا ہوں، کہ جب پرہیز کرو تو لوگ پرہیز کرنے نہیں دیتے. یہ کھا لیں، کھائیں، میں لایا ہوں آپ کے لیے، کھائیں، ایک لڈو تو کھا لینا اللہ کا واسطہ، گن پوائنٹ پہ. نہیں کھاؤ تو بے اکرامی. آج حضرت دعوت ہے، آنا ہے، آج ولیمہ ہے، آنا ہے، نہیں آؤں گا، آنا ہے. بھائی نہیں آ سکتا یار، میں پرہیزی کھانا کھا رہا ہوں. نہیں حضرت، آپ سے ہمارا تعلق ایسا ہے، آپ کو تو آنا پڑے گا. او بھائی نہیں آ سکتا، میرا گلا خراب ہے، میں پرہیزی کھانا کھا رہا ہوں، اپنی مرضی کا پکوا کے کھا رہا ہوں، اللہ کا واسطہ، دو مہینے کہیں نہیں جا. نہیں حضرت، یہ تو ہو ہی نہیں، کہیں نہیں جائیے گا، آپ بس آ جائیے گا ہمارے یہاں، تھوڑا سا کھا لیجیے گا.
پھر گئے کھا رہے ہیں پھر تھوڑا کیا ہوتا ہے, جب بھوک لگے گی تو آدمی تھوڑا تھوڑی کھاتا ہے, جتنا چاہتے اتنی کھاتا ہے. کیونکہ اب یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ گھر سے کھا کے چلے جاؤ اور بولو بس میں شرکت کے لیے آیا تھا, نہیں کچھ تو لینا, کچھ تو لینا, کچھ تو کھائیں نا. تو میں آپ سے جو اصل بات, میں دعوتوں میں جاتا نہیں ہوں, بہت کم دعوتیں ہیں جو میں بہت ہی کوئی کلوز ہو کوئی قریبی ہو تو کر لیتا ہوں اٹینڈ, لیکن پرہیز کی ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے. تو میں اس لیے یہ عرض کر رہا تھا کہ جس آدمی نے یا کوئی بھی شخص کوئی بڑا کام کرنا چاہتا ہے, اسے پھر بعض مرتبہ لوگوں کے ساتھ بد اخلاقی والا رویہ رکھنا پڑتا ہے, جو میں اصل بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, سمجھ رہے ہیں بات کو. لوگ پھر اس پہ بد اخلاقی کے طعنے دیتے ہیں کہ مولوی صاحب اپنی چلاتے ہیں ہماری, بولو بھائی نہیں سنتے, فلاں حضرت تو ہیں ان کو تو بلاؤ تو چلے جاتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو دعوت میں چلے جایا کرتے تھے. بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ نان اور یہ بریانے تھوڑی ہوتے تھے, آپ کی جو خوراکیں ہیں کتنی سادہ تھیں. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ ہر وقت آپ کو کوئی بھی کہیں سے لے جا رہا ہو اور آپ چلے جائیں, سادہ دور تھا, منع بھی لوگ سادگی کے ساتھ کر دیا کرتے تھے, اگلا مان بھی جاتا تھا. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی صحابی نے دعوت کی, میں بتا رہا ہوں کیسا بے تکلفی کا دور تھا, کوئی نہ کسی کو ٹینشن دے گا نہ کسی سے ٹینشن لے گا, کھلے دل کے لوگ تھے. صحیح حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی ایک صحابی نے کہ یا رسول اللہ آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں, آپ نے فرمایا عائشہ کی بھی کرو, یعنی میرے ساتھ کس کو بلاؤ, امی عائشہ کو, جو تمہاری ماں ہیں عائشہ میری زوجہ ہیں ان کو بھی بلاؤ گے تو آؤں گا. آج یہ بے تکلفی ہے, آپ کسی کو کہہ سکتے ہیں؟ چلو اگر آپ نے کہہ دیا تو سامنے والا ایک مشکل میں پڑ جائے گا, یار اب منع بھی نہیں کر سکتے, نبی ہیں یا فلاں ہیں. وہ صحابی تھے غریب, ان کے پاس دو آدمیوں کے کھانے کی کھلانے کی گنجائش, بولو بھائی نہیں تھی. انہوں نے کہا پھر نہیں ہے. صحابی نے کیا کہا؟ پھر دعوت نہیں ہے بھائی, پھر نہیں. آج کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ پھر دعوت نہیں ہے؟ ہے بھائی بولو نا. کیا یار اب میں نے اگر منع کر دیا تو حضرت کیا سوچیں گے, یار میں ایک کے دو کو نہیں کھلا سکتا. بھائی بے تکلفی کا دور ہے, دل میں کوئی بات نہیں رکھنی ہے, جو دل میں ہے وہی زبان پہ ہے. چند دن گزر گئے, نبی نے بھی ناراض نہیں ہوئے کہ دیکھو اتنا نہیں کر سکتے میری خاطر کہ میری بیوی کو بھی بلا لیں, اتنا نہیں ہے ان میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے بھائی مجھ سے محبت ہے تبھی تو دعوت کر رہے ہیں, دو کا نہیں پکا سکتے تو نہیں. اور اپنی بیوی سے اتنی محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو, بھائی بلاؤ گے تو آؤں گا, جب دو کا انتظام ہوگا تو بلا لینا, جب تک دو کا نہیں ہے تو میں نہیں آؤں گا. تو انہوں نے تو یہ نہیں کہا کہ ہم نے تو آپ سے ہی سنا ہے کہ دعوت کا انکار نہیں کرنا چاہیے. بھائی نبی کی حدیث نبی ہی کو سنا دیتے صحابی, بھائی نبی کی حدیث نبی کو سنا دیتے نا, یا رسول اللہ آپ نے ہی تو کہا ہے کہ جب دعوت پہ بلایا جائے تو قبول کر لیا کرو, مسلمان کی دعوت مت ٹھکراؤ, اور آپ تو میری دعوت ٹھکرا رہے ہیں. تو ظاہر ہے وہ صحابی بھی حدیث کا مطلب سمجھتے تھے کہ وہ دعوت ٹھکرانا جس کے ٹھکرانے کی وجہ تکبر ہو. بعض دفعہ آپ کسی غریب کی دعوت قبول نہیں کرتے کہ میری پرسنالٹی کے خلاف ہے, کبر کی وجہ سے اگر مسلمان کی دعوت ٹھکرائیں گے, یا ناقدری کی وجہ سے کہ ایک بیچارہ محبت کر رہا ہے آپ کے ساتھ اور آپ اس کی محبت کی قدر نہیں کر رہے, اس بیس پہ اگر دعوت ٹھکرائی جائے تو یہ ہے گناہ, یہ ہے جرم. یہ بیس اگر نہیں ہے, آپ کو کام ہے, آپ کا پرہیز ہے, یا آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ میں اپنی زوجہ کو عزت دوں, لوگوں کو پتا چلے کہ بیوی سے کیسے محبت کی جاتی ہے, تو یہ کوئی حکمت ہے, تو آپ نے ٹھکرا دی دعوت کہ نہیں قبول ہے. نہیں آ رہی میرے خیال بات, تکیہ کلام بن چکا ہے, برداشت کر لیں یار. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ کو بلاؤ گے تو آؤں گا, ورنہ نہیں. پہلی دفعہ صحابی نے بھی, نبی نے بھی انکار کیا, صحابی نے بھی انکار کر دیا. دوبارہ مسئلہ ہوا, کچھ دنوں کے بعد وہ صحابی دوبارہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کی دعوت ہے.
میرے گھر آ کے کھانا کھا لیں. آپ نے فرمایا عائشہ کو بھی بلاؤ گے تو آؤں گا. دوبارہ ہوئی. صحابی نے فرمایا نہیں. گنجائش کتنے کی ہے؟ آپ آ جائیں. فرمایا نہیں. انکار کر دیا نا دعوت کا, نہیں آ رہا بھائی. پھر تیسری مرتبہ دعوت کی انہوں نے, یا رسول اللہ آپ کی دعوت. فرمایا عائشہ کو بھی بلاؤ. فرمایا لے آئیں. اب کتنے کی گنجائش ہے؟ ہے بھائی, لے آیا. تو وہ دور تھا بے تکلفی کا, لوگ گن پوائنٹ پہ مسلط نہیں ہو جاتے تھے. اب جو دور ہے نا وہ بے عجیب سا حساب کتاب ہے کہ نہ جینے دو, نہ جیو نہ جینے دو. محبت ہوگی تو اس میں جوس نکال لیں گے اگلے کا, یعنی خون نکال لیں گے پورا اس کا. نفرت ہوگی تو گالیاں بھر بھر کے. یوٹیوب پہ میں دیکھتا ہوں نا, کوئی بیان میرا کسی کو پسند نہیں آیا تو گالیاں ماشاءاللہ ٹکا کے ہوتی ہیں. بھائی نفرت بھی اعتدال سے کرو, محبت بھی اعتدال سے. نفرت کی بھی کچھ حدود ہونی چاہیے کہ کوئی ہم نے کوئی کفر تو نہیں بک دیا, ہم نے کوئی خدا نخواستہ ختم نبوت کا تو انکار نہیں کر رہے ہیں, کوئی چیزوں میں آپ سے اختلاف کر لیا تو اس میں اتنا زیادہ جو ہے وہ غصے کی کیا ضرورت ہے. تو اب دیکھو میں اپنا ایک چھوٹا سا واقعہ آج کا سناؤں کہ علماء کے ساتھ کیسے معاملہ کیا جاتا ہے. آپ کو پتا ہے مولانا طاری جمیل صاحب کراچی آئے ہوئے ہیں, شاید آج ان کا بیان بھی ہے ڈیفنس میں. مجھے کل اطلاع ملی کہ حضرت تشریف لا چکے ہیں. میرے پاس فون آیا کہ آپ اگر ملنا چاہیں تو ان کو ڈائریکٹ کال کر لیں. میں نے ان کو ڈائریکٹ کال نہیں کی, اس لیے کہ معلوم نہیں ان کا کیا شیڈول ہے. میں ڈائریکٹ کال کروں گا تو مجھے ٹائم دے دیں گے, عین ممکن ہے ان کے پاس ملاقات کا ٹائم نہ ہو, کیونکہ وہ علماء کا بڑا اکرام کرتے ہیں. نہ چاہتے ہوئے بھی کہیں مجھے ٹائم بولو بھائی نہ دے دیں. جب براہ راست بات کروں گا تو ہو سکتا ہے وہ کہیں یار اب مولوی صاحب نے فون کیا تو آ جاؤ ملاقات کے لیے. منع کرنا ہر ایک کے لیے ممکن نہیں ہوتا. تو دل سے ان کے دل میں کیا ہے یہ ایسے پتا نہیں چلے گا کہ وہ ان کے پاس ٹائم ہے بھی یا نہیں ہے. میں نے ان کے کسی شاگرد کو فون کیا جو ان کے ساتھ سفر میں تھے. فون کر کے کہا کہ آپ مولانا سے اپنے طور پہ, یہ نہیں بتانا کہ میرا فون آیا تھا, نام نہ لینا, اپنے طور پہ کہنا کہ اگر وہ ملنا چاہیں تو آپ کے پاس ٹائم ہے یا نہیں ہے. اگر وہ ملنا چاہیں تو ان کو میں اطلاع دے دوں. ان کو یہ نہیں بتانا کہ اطلاع ہو گئی ہے, یہ بھی نہیں بتانا کہ ان کی کال آئی تھی, تاکہ وہ دل کی خوشی سے اگر ان کے پاس ٹائم ہے, ان کے شیڈول اس کی اجازت دیتا ہے تو ٹھیک ہے. ورنہ ہمیں تو ہر دفعہ شوق ہے بھائی, ہمیں تو شوق ہے کہ وہ ہمیں اپنے ساتھ لے جائیں, اپنے گھر رکھ لیں. الحمدللہ اتنی عقیدت ہے, محبت ہے کہ بھائی ہمیں اپنے ساتھ ہی رکھ لیں گھر میں. کیا خیال ہے بھائی؟ تو ہم اپنی محبت تو نہیں دیکھیں گے نا, ہم ان کی سہولت دیکھیں گے پہلے. ہم سے خواہش پوچھو گے تو بھائی ہمیں گھر میں رکھ لیں آپ اپنے, تو ہم جائیں گے ہی نہیں. تو اب کیا ہوا ہے کہ ان کے جو خاص شاگرد تھے یا ان کے ہم سفر تھے, انہیں میں نے ایک دفعہ کال کی ہے, دوبارہ کال کر کے پوچھا نہیں کہ کیا بنا, کیونکہ ان پہ بھی مسلط نہ ہو جاؤ. بس آپ نے اپنی درخواست جمع کرا دی ہے, وہ اپنی سہولت سے جب مناسب سمجھیں گے بات کر لیں گے. اگر ممکن ہے وہ مناسب نہ سمجھے تو ان کو بھی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ عین ممکن ہے وہ خود یہ محسوس کر رہے ہوں کہ یار ابھی بات کرنا مناسب نہیں ہے, مولانا کا شیڈول اتنا ٹف ہے کہ میں نے بات کی تو ٹائم دے دیں گے لیکن پریشان ہو جائیں گے. بس ایک دفعہ فون کیا اور چھوڑ دیا. کل سے اب تک دوبارہ میں نے کال نہیں کی. کسی اور کی کال آئی کہ مولانا کا شیڈول بہت ٹف ہے, ان کے اتنے اسفار ہیں, ڈیفنس بیان, پھر وہاں سے وہاں, پھر وہاں سے وہاں, پھر ابھی لندن جا رہے ہیں, تو کسی کو بھی ملاقات کا ٹائم بولو بھائی نہیں دے رہے. تو بس ٹھیک ہے, آرام سے بیٹھے ہوئے ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہیں, وہ بھی خوش. اور ورنہ کیا ہوگا کہ یار یہ پھر آ گیا تو پھلترو کی طرح چپکی گیا ہے. ایک مصیبت یار تھوڑا سا فری کرا لیا تو اب ایلفی کی طرح چپک گیا ہے. تو بھائی خود بھی ہنسی خوشی زندگی گزارو, دوسروں کو بھی سہولت سے زندگی بولو بھائی گزارنا. کسی کے ہاں بھی جا رہے ہو
کسی کے ہاں بھی اصول یہی ہے, کسی کے ہاں بھی جا رہے ہو تو بوجھ نہ بنو کسی کے اوپر, اس کی سہولت دیکھو. یہ آداب ہیں معاشرت کے, آپس کے رہن سہن کے, جس کا شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے. سمجھ میں؟ علماء کی زیارت بہت بڑی عبادت ہے, بہت بڑی عبادت, لیکن ٹینشن دے کے نہ ہو. یہ بھی میں کہتا ہوں بہت بڑی غنیمت ہے کہ اس زمانے میں لوگوں کو علماء سے محبت ہے, مولویوں سے محبت ہے, ورنہ جو میڈیا نے محنت کی ہے نا, ایسی کھرچ کھرچ کے محبت دلوں سے نکالی ہے علماء کی. میں قدر کرتا ہوں ان لوگوں کی جو علماء سے محبت کرتے ہیں. تو محبت تو بہت اچھی چیز ہے, لیکن محبت کا اظہار کیسے کرنا ہے اور محبت کے اثرات کیا مرتب ہونے چاہیے, اس کا عام طور پہ پبلک کو پتا نہیں ہوتا. مثل مشہور ہے کہ اندھی کے بچہ ہوا, چوم چوم کے مار دیا اس کو جان سے. اس ایک اندھی عورت کے بچہ ہوا تو نظر تو آ نہیں رہا تھا, ٹھیک ہے نا, اتنا گلا دبا دبا کے اس کو چوما, وہ سانس گھٹنے سے مری گیا بیچارہ. تو اب اگر ایک آدمی کہہ رہا ہے بھائی میرے پاس ٹائم نہیں ہے, میرے لیے بہت مشکل ہے, تو پیچھے نہیں پڑنا چاہیے. تو بیان کے لیے بہت زیادہ کسی کے پیچھے پڑنا, کھلانے کے لیے, اور یہ صرف میرے ساتھ معاملہ نہیں ہے, سب لوگوں کے ساتھ یہی شکایت ہے. آپ کسی کو کسی بیماری میں پرہیز بتاؤ کہ یہ نہیں کھاؤ, وہ کہتا ہے میں اس پر عمل نہیں کر سکتا, دعوتوں میں تو جانا پڑے گا اور نان تافتان تو کھانے پڑتے ہیں, وہاں کولڈ ڈرنک بھی ہے, وہاں رس ملائی بھی ہے, اور وہاں یہ بھی ہے, اور وہاں وہ بھی ہے. تو میں کہتا ہوں پھر کھاؤ, پبلک کو خوش کرو, اور شوگر کے مریض بن کے واپس آؤ تھوڑے دنوں میں. جب شوگر کی بیماری ہوگی اس کے بعد بھی تو لوگوں سے کہو گے نا کہ یار میں نہیں کھا سکتا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو آج کل جو خوراکیں کھائی جا رہی ہیں نا, یہ کسی بھی لحاظ سے صحت کے لیے مفید نہیں ہے. یہ قبرستان آباد کر رہی ہیں. جو دعوتوں میں کھلایا جا رہا ہے آج کل, اس کا صرف قبرستان کو اور گورکن کو فائدہ ہو رہا ہے, ملک اور قوم کو اس کا کوئی فائدہ, بولتے کیوں نہیں بھائی, نہیں ہو رہا. کیا کھلایا جاتا ہے؟ کم سے کم درجے کا جو کھانا ولیموں میں اور دعوتوں میں ہوتا ہے وہ ہے نان. قورمے کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ نان. قورمے میں جو تیل ہے وہ زیتون کا ہے کیا, یہ دیسی گھی ڈالا ہوا ہے انہوں نے؟ وہ تیل کولیسٹرول کے علاوہ کوئی بھی چیز پیدا, بولے نا بولے, یہ تیل کے اثرات ہیں کہ بول نہیں رہے. وہ تیل ایسا ہے کھاؤ تو آدمی بس ٹن. یہاں ہمارے محلے میں ایک صاحب رہا کرتے تھے, بلڈ پریشر کے مریض, ہر وقت گھر میں پھڈا, کبھی کسی بات پہ ان کا میٹر گھوم گیا, کبھی لوگ ان کے بہن بھائی پریشان ہمارے پاس آتے تھے, یار بھائی کا کہہ رہے ہیں. میں نے کہا جب بلڈ پریشر کا مریض ہے تو چھوڑ دو اپنے حال پہ. وہ مانتے تھے کہ بی پی ہائی ہو جاتا ہے ان کا, تو پھر چیزیں اٹھا اٹھا کے پھینکتے ہیں. اور جوان آدمی 30-35 سال کا, پلیٹیں اٹھا اٹھا کے گھر میں, شادی شدہ آدمی, بچے بھی اس کے, سب گھر والے پریشان. وہ بھی کہتے تھے یار میرا بی پی ہائی ہو جاتا ہے, میں کیا کروں. تو میں نے ان سے کہا یار تھوڑا پرہیزی کھانے کھائیں. کہتے ہاں پرہیز تو چلتا ہے, دوا کھاتا ہوں. ایک دن کیا ہوا, لائٹ گئی ہوئی تھی کراچی میں, اس زمانے میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی, 1 یا 1:30 بجے کا ٹائم تھا, لائٹ نہیں تھی, تو ہم بھی گھر سے باہر نکل گئے, تھڑے پہ بیٹھ گئے, تھوڑا انجوائے کریں, ہوا خوری کریں. تو دیکھا کہ وہ کہیں سے آ رہے ہیں پینٹ شرٹ پہنے ہوئے اور چمکے چمکے, جیسے دعوت سے آتا ہے نا کوئی آدمی. میں نے کہا خیریت؟ کہہ رہے ہیں یار وہ شادی تھی اس میں گئے تھے. میں نے کہا ابھی آپ مرغ و مسلم کھا کے آ رہے ہو, قورمہ بھی پھوڑا ہوگا تسلی سے, بریانی بھی, بیف بریانی پھوڑی ہوگی آپ نے, اس کے بعد میٹھا بھی پھوڑا ہوگا, اور ماشاءاللہ تھے بھی گول, اور اب آپ بغیر واکنگ کے آپ فوراً جا کے کیا کرو گے؟ سو جاؤ گے. میں نے کہا آپ کسی دن دھماکے کے ساتھ پھٹ جائیں گے, اخبار میں آئے گا کہ خودکش دھماکہ ہوا ہے. حقیقت میں خودکش دھماکہ نہیں ہوا ہوگا, آپ کے پھٹنے کی آواز ہوگی. وہ بی پی ہائی ہوا ہوا ہے, شوگر ابھی بس, شوگر کی بیماری ابھی انتظار کر رہی ہے کہ کب حملہ کروں میں. اور رات کو 1:30 بجے کھانا کھا کے, وہ بھی مرغ و مسلم. اس وقت تو اگر کھچڑی بھی کھاؤ گے تو ہضم نہیں ہوگی بھائی, اور کھا کے فوراً سو رہے ہیں. پھر اٹھیں گے اپنے 9 بجے 11 بجے, فجر وجر بھی نہیں ہے, 11 بجے اٹھے پھر چلے گئے.
تو یہ کس کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں؟ رشتہ داروں کو. تو اس سے صرف اتنا فائدہ ہوگا کہ جب آپ مریں گے تو رشتہ دار تھوڑا سا زیادہ رو لیں گے، دو آنسو زیادہ بہا لیں گے کہ یار جب بھی دعوت پہ بلایا کبھی انہوں نے انکار، بولو بھائی، نہیں کیا، جب بھی بلایا ہمیشہ آئے، آج مرحوم دنیا سے چلے گئے. دو چار دن روئیں گے، اس کے بعد کہیں گے بھائی مرنا تو سب نہیں ہے، مرنا تو سب نہیں. تو جب تک آپ پبلک کو ناراض نہیں کرو گے نہ آپ دین پہ چل سکتے ہو نہ دنیا پہ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پبلک کو ناراض کرنا ثواب ہے، بعض چیزوں میں آپ کو مضبوطی دکھانی پڑے گی. پبلک کے حساب سے نہ چلیں، اپنے آپ کے حساب سے پبلک کو چلائیں. سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ میرا خیال پہلی بات تو سب کے لیے کر رہا ہوں میں، صرف اپنے لیے نہیں. آج بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، میں دیکھتا ہوں ہر دوسرے دن کسی ولیمے میں جا رہے ہیں. سیزن چلتے ہیں نا، عید کے بعد شادیوں کا سیزن، تو آج ہماری فلانے کی شادی، آج فلانے کی شادی، آج فلانے کی شادی، آج فلانے کی، جا رہے ہیں. ان کو بھی میں دیکھتا تھا ہر دو دن کے بعد کسی نے، بڑی فیملی تھی، ہر دو دن کے بعد کسی نہ کسی کا ولیمہ ہے اور جا رہے ہیں وہ. تو پہلی بات تو یہ آپ یہ طے کریں کہ قریبی کون ہے اور دور کے، بولو بھائی کون ہے. بہت قریبی رشتہ دار ان کا حق زیادہ ہے، اس میں تو آپ کو جانا ہی پڑے گا. جیسے بھائی کی شادی ہے تو وہاں تو انکار کوئی بھی نہیں کر سکتا نا. اب اس کا میں طریقہ بتاتا ہوں کہ وہاں کرنا کیا ہے آپ نے، کہ رشتہ داری بھی نہ ٹوٹے اور آپ مرے بھی ٹائم پہ اپنے. سمجھ آ رہی ہو؟ مرے بھی ٹائم پہ. ویسے تو ہر ایک نے ٹائم پہ ہی مرنا ہے، لیکن ہمیں وہ ٹائم تھوڑی معلوم ہے، ہم کیوں اس کو جلدی کروائیں بھائی. تو مرے بھی ٹائم پہ اپنے حساب سے. انسان کی جو نیچرل عمر ہے وہ تو 80 سال 85 90 اتنی تو چلا لیتا ہے انسان بڑے آرام سے. حکیم سعید صاحب تھے، وہ کسی کی دعوت اور ان چیزوں سے متاثر نہیں ہوتے تھے. 78 سال کی عمر میں 2 گھنٹے ٹینس کھیلتے تھے وہ. حکیم محمد سعید شہید کا نام سنا ہے نا آپ لوگوں نے، 78 78، 2 سال بعد 80 سال کے ہونے والے تھے، اور 2 گھنٹے کیا کھیلتے تھے روزانہ اس ایج میں، کوئی دانت گرا ہوا نہیں تھا، ایسی بہترین فٹنس. یہ جم جا کے نہیں ہوئی تھی، یہ خوراک پہ کیا تھا، بولو کنٹرول اور ایکسرسائز وغیرہ یہ سب چیزیں. اور اتنے کام انہوں نے زندگی میں کیے ہیں کہ انسانی عقل حیران ہوتی ہے کہ ایک شخص 24 گھنٹے میں اتنے سارے کام کیسے نمٹاتا ہے. تو بہت قریبی جو رشتہ دار ہیں، بہت قریبی، بھائی بہن ہو گئے، خالہ پھوپھی، ماموں، چچا، یہ 4 قسم کے جو ہیں نا، یہ کیا ہیں بولو بھائی؟ قریب. اسی طرح ساس سسر، سسرال میں ساس سسر، بس آگے نہیں کہ سسر کے چچا، سسر کے ماموں، ساس کی نندوئی کی بہن. یہ لوگ بتاتے ہیں آج ان کی شادی ہے وہ ناراض نہ ہو جائیں. ابے چھوڑ کے وہ میں اکثر ایک لطیفہ سناتا ہوں کہ ایک آدمی کسی کے گھر گیا، بن بلائے مہمان بن کے گیا، بیل بجائی، میزبان نے پوچھ، گھر سے کوئی بندہ نکلا، کون؟ اب اس کو بھوک لگ رہی تھی، کھانا کھانا تھا، تو رشتہ داری تو بتانی تھی نا. تو کہتا ہے کہ میں آپ کے والد کے، چچا کے، ماموں کے، خالہ کے، پھوپھی کے، دیور کے، پتنی جیٹھ کے، فلانے کا فلانا ہوں. اب وہ کہاں اتنی دور اس کا دماغ، اس نے کہا یار اب رشتہ داری تو نکال لی ہے، کھلانا پڑے گا. لیکن تھا بڑا ہوشیار، گھر میں لے آیا اس کو، پلیٹ روٹی رکھی اور پلیٹ میں جو سالن تھا وہ صرف پانی تھا. کہتا یہ کیا ہے؟ کہہ رہے یہ مرغی کے شوربے کے شوربے کے شوربے کے شوربے کے شوربے کا شوربہ ہے. یعنی جتنی گاڑی رشتہ داری ہے تو اتنا گاڑا شوربہ ہے. بات بالکل صحیح ہے کہ رشتہ داری جوڑنے کا حکم ہے، تو جتنا قریبی رشتہ ہوگا اس کو جوڑنے کی اتنی ہی زیادہ، بولو بھائی، تاکید ہے. ہم نے پتہ نہیں کیا کہاں کہاں سے وہ فلانے کے دمکانے کے جٹھے، ننیال کے، فلانے کے، بھائی اپنے بہن بھائیوں کی فکر کرو، صحیح ہے؟ بہت زیادہ ہو گیا کزن. آگے ٹھیک ہے رشتہ ہے جب اچھا سلوک کرو، لیکن اس کی وجہ سے اپنی زندگی کو متاثر ہونے مت دو. کام بھی تو کرنے ہیں نا، ہر وقت دعوتوں میں ہی جاتے رہیں گے،
تو میں دیکھ رہا ہوں آج فلانے کے دعوت ہے ادھر چلے گئے، پھر آج اس کے دعوت ہے ادھر چلے گئے، پھر آج اس کے دعوت ہے پھر ادھر چلے گئے، پھر آج اس کے دعوت ہے، پورے سال سوائے محرم کے. محرم میں لوگ سمجھتے ہیں پتہ نہیں اچھا نہیں ہے، چلتی رہتی ہیں، کھاتے ہی رہتے ہیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. رہا یہ مسئلہ کہ یہ جو قریبی لوگ ہیں ان کی ولیمے میں یا ان کی شادی میں تو مجبوراً جانا ہی ہے نا بھائی، یہ تو رشتہ داری جوڑنا بھی تو شریعت کا حکم ہے نا. اب بھائی کی شادی ہے اور آپ کہو چونکہ میں پرہیز کر رہا ہوں، میں تافتان نہیں کھاتا، مجھے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ اگر مزید تافتان کھائے تو بم دھماکے کے ساتھ پڑ جائیں گے آپ. بعض لوگ اتنے گول ہیں اور تافتان کھا رہے ہوتے ہیں، مجھے حیرانگی ہوتی ہے کہ یار آپ کس بیس پہ کھا رہے ہو. ہم کھائیں تو چلو کوئی سمجھ میں بھی آتا ہے، آپ کس بیس پہ کھا رہے ہو. تو وہ کھا رہے ہوتے ہیں. تو اس میں اصول یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ اگر یعنی آپ ان کو یہ بتا دیں کہ ٹھیک ہے قریبی رشتہ ہے آؤں گا، لیکن میں کھانا اپنی مرضی کا کھاتا ہوں، مجبوری ہے، مجھے حکیم نے کہا ہے کہ اگر آپ نے ایک تافتان بھی کھایا تو آپ فوراً مر جائیں گے. تھوڑا سا توریہ کرنا جائز ہے. فوراً کا مطلب یعنی 15-20 سال کے بعد، یہ بھی فوراً ہی ہے نا، ابھی جوان آدمی کو 15-30 سال سے تھوڑا سا گول مول کرنا پڑتا ہے. ٹوپی کے بغیر دنیا میں کوئی بھی کام، یہ جائز ٹوپی ہے. ایک ٹوپی کرانا وہ ہوتا ہے جو کسی کو دھوکہ دینے کے لیے ہو، نقصان پہنچانے کے لیے ہو. ایک ٹوپی کرانا وہ ہوتا ہے جو اپنے جائز حق کی وصولی کے لیے ہو، یہ والی ٹوپی جائز ہے. ہمارے حضرت حج کرنے گئے، وہاں کسی نے دعوت کی زبردستی ہے. حضرت کو دیر ہو رہی تھی، کہیں پہنچنا تھا، وہ پیچھے پڑے ہوئے تھے. تو پھر حضرت نے وہ ان کو کہا کہ ہمیں کہیں اور دعوت ہے، ایسے کچھ گول مول بات کی. حالانکہ وہ کہیں اور دعوت نہیں تھی، لیکن وہ مطلب یہ تھا کہ ہمیں اللہ کے گھر میں دعوت ہے، یعنی اللہ نے ہمیں بلایا تو وہاں دعوت ہے. اللہ حاجی تو اللہ کے مہمان ہو، اس طرح کے کوئی گول. تو یہ جائز ہے ایسے موقع پہ. ورنہ آپ سیدھی سیدھی اس کی مثال ایسے دیتا ہوں آپ کو، دیکھو آپ دکان میں جب بیٹھتے ہیں تو بہت سے لوگ آتے ہیں، 1000 کا چین چاہیے، کھلا چاہیے، 5000 کا کھلا چاہیے، مانگتے ہیں نا جو دکان والے لوگ ہیں ان کے صبح شام لوگ. بعض دفعہ دکان والے کے پاس چینج نہیں ہوتا، ہوتا ہے مگر اس کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ اگر 5000 کا چینج میں نے اس کو دے دیا تو کسٹمر کو کیا دوں گا میں. اب ایسی صورت میں علماء کہتے ہیں کہ آپ کے لیے جائز ہے کہ جب کوئی چینج مانگنے آئے تو آپ اس کو یوں کہہ دیں کہ میرے پاس چینج نہیں ہے، مطلب ہے کہ آپ کو دینے کے لیے نہیں ہے، اتنا چینج نہیں ہے کہ میں لوگوں میں بھی بانٹنا شروع کر دوں. ہاں اگر اتنا چینج ہے تو پھر اس کی مدد کرنی چاہیے، بلا وجہ کسی کو انکار کر دینا غلط ہے. لیکن اگر اتنا چینج نہیں ہے، آپ کو بتایا کہ بھائی میں 5000 کا اس کو دے دوں گا، اگر تو اگلا کسٹمر آئے گا تو میں اس کو کیا دوں گا، اور سارا دن کسٹمر کی لائن لگی ہوتی ہے، تو ایسے موقع پہ آپ ٹوپی کس طرح سے کرائیں گے؟ مجبوری میں، بلا مجبوری کے نہیں بات کر رہا، مجبوری میں آپ ٹوپی یوں کرائیں گے کہ بھائی میرے پاس چینج نہیں ہے. کیا مطلب؟ آپ کو دینے کے لیے، دل میں نیت یہ ہوگی آپ کو دینے کے لیے نہیں ہے، اتنا نہیں ہے کہ آپ کو بھی دوں. اب اگر ایسی مجبوری میں یہ توریہ یہ جائز نہ ہو تو بہت مشکل میں پھنس جائے گا انسان. صاف بات کرے گا کیا مطلب، کسٹمر آئے، کوئی صاحب آئے، یار 5000 کا چینج ہے مگر آپ کو نہیں دے سکتا، تو وہ اتنا نیک شریف نہیں ہے جو بڑے آرام سے چلا جائے. آپ کہیں آپ کو نہیں دے سکتا کیونکہ ایکچولی مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں دن بھر کسٹمر، وہ کہا بھائی نکال یار بعد میں دیکھیں گے، یار دے بھائی، وہ کھڑا ہو جائے گا سر پہ، پھر دوسرا آئے گا، تیسرا آئے گا. تو جان چھڑانے کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ بھائی چینج نہیں. تو یہ ٹوپیاں آپ دعوت میں بھی کرا سکتے ہیں. آپ بولیں بھائی مسئلہ یہ ہے کہ مجھے ایک خطرناک بیماری ہو گئی ہے، اگرچہ نہیں ہوئی ابھی لیکن وہ بیماری ظاہر ہے ہونے والی ہے نا، جو سب کو ہو رہی ہے، شوگر سب کو ہے، بلڈ پریشر ہر دوسرے آدمی کو ہو رہا ہے، ہر دوسرے آدمی کو دل کی بیماریاں لاحق ہو رہی ہے، موٹاپا ہر دوسرے آدمی کو ہو رہا ہے، تو ہر 40 سال کے بعد سبھی بیمار بنے ہوئے ہیں، تو مجھے ایک بہت خطرناک علامتیں ظاہر ہونا، ایسا سچویشن بنا کے پیش کریں، اور مجھے کہا ہے حکیم صاحب نے یا ڈاکٹر صاحب نے کہ بھائی دعوتوں کا کھانا، بولو بھائی نہیں کھانا. بولا کہ بس خودکشی کا گناہ ہوگا، تھوڑا سا لگاؤ مسالہ. تو وہ پتا آگے کیا کہے گا، ابے یہ پرہیز وریز کچھ نہیں، یار تم جب تک ان ڈاکٹروں حکیموں کے چکر میں پڑے رہو گے نا
تمہارا یہی مسئلے ہیں. وہ دیکھو اتنا کھاتا ہے اسے کچھ نہیں ہوا, وہ دیکھو اتنا کھاتا ہے, تو آپ اس کو بولو وہ دیکھو کھایا تھا مر گیا. بچنے والے کم ہیں, مرنے والے زیادہ ہیں. تو آپ اس کو بولیں کہ بھائی میرے ساتھ, مجھے پتا ہے کہ کچھ نہیں ہوتا لیکن مجھے ساتھ ہو رہا ہے, میں جب کھاتا ہوں تو میرے ساتھ یہ ہو جاتا ہے, ایسے کچھ کریں. وہ تو آپ کو فطرت خود سمجھا دے گی کہ اس موقع پر کیا کرنا ہے. جائیں ضرور ایسے قریبی رشتہ داروں کی دعوت میں, کیونکہ پھر قطع رحمی یہ بہت بڑا جرم ہے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ پھر آپ کھانا گھر میں اپنا جو تمیز والا کھانا ہے, جو انسانوں کے کھانے کی چیزیں ہیں, وہ کھائیں اور آپ دعوت میں پھر چلے جائیں. اور ایک طریقہ جو مجھے بھی تھوڑا تھوڑا سمجھ میں آیا ہے کہ بہت زیادہ اصرار کریں نا تو چھوٹا سا نوالا بنائیں. میں ایسے کرتا ہوں دعوت میں, اتنا سا نوالا بنایا یوں کر کے ہلکا سا ڈبو کے ایک آدھا گھنٹہ اسی کو چباتے رہے, وہ سمجھتا ہے کہ کھا رہے ہیں. اور دو آدمی ایک پلیٹ میں شریک ہو جائیں, یار تم بھی میرے ساتھ ہی آ جاؤ, تاکہ یہ نہ پتا چلے کہ آپ نے کتنا کھایا, اور ان کو یہ نہ بتائیں کہ میں کھا کے آیا ہوں, ان کو بتائیں کہ بہت سا بھوک لگی ہوئی ہے. تو اس طرح سے ٹوپیاں کرائیں گے تو انشاءاللہ ہنسی خوشی زندگی گزر جائے گی. اور ورنہ بڑا مسئلہ ہے بھائی, آپ پبلک کو خوش کرنے میں لگے رہے, کسی نہ دین کے کسی کام کا رہتا ہے نہ دنیا کے کسی کام. میں نے اتوار کا وہ ملاقات کا ٹائم سیٹ کیا, اس میں کیا ہو رہا ہے, فجر کے بعد کوئی مل رہا ہے, ظہر کے بعد کوئی مل رہا ہے, عصر کے بعد, مغرب کے بعد, عشاء کے بعد, دو دو منٹ, تین تین منٹ, کھڑے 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 دماغ پھٹنے لگا. تو اس میں پھر یہی کرنا پڑتا ہے کہ بھائی ملاقات نہیں ہے تو نہیں ہے, نہیں ملنا بس, نہیں ہو سکتے. جو آپ کو ٹائم دیا جائے آپ اسی میں آئیں گے تو ملاقات ہوگی, اس کے علاوہ آپ جاپان سے آئیں, آپ آسٹریلیا سے آئیں, بھائی ملاقات نہیں ہو سکتی, کیونکہ ہم دنیا کے پھر کسی بھی کام کے نہیں. وہ یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ زندگی میں پہلا شخص ہوں جو مولانا صاحب سے مل رہا ہوں, مجھ سے پہلے بھی کوئی نہیں ملا اور میرے بعد بھی کوئی نہیں ملے گا. اتنے پرتپاک طریقے سے دھرنا مار کے بیٹھ جائیں, تو یہ ہوتا ہے, تو اس سے پھر مسئلے خراب ہوتے ہیں. تو اس لیے بھائی محبت بہت اچھی چیز ہے, علماء سے خاص طور پر ہونی چاہیے, لیکن کسی کے آرام کا بھی خیال کرنا چاہیے اور اس کی چاہت کا بھی خیال کرنا چاہیے. علماء سے محبت ضرور کریں, ایسا نہ ہو کہ آپ یہ باتیں سن کے علماء سے دور ہو جائیں کہ یار یہ تو بڑے مسائل ہوتے ہیں ان کے ساتھ, ایسا نہیں ہونا چاہیے. علماء سے محبت ایمان کی علامت ہے. اور یہ بات یاد رکھو, جب تک علماء موجود ہیں یہ دین محفوظ رہے گا. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے, اگر یہ مدارس بند ہو جائیں, علماء ختم ہو جائیں, تو یہ امت 50-60 سال سے زیادہ چلنے والی نہیں ہے. 40-50 سال میں سب کوئی قادیانی ہو جائے گا, کوئی عیسائی ہو جائے گا. ان ملکوں میں جا کے دیکھو جہاں علماء ختم ہو گئے تھے, ان کی نسلیں, یہ جو دبئی میں زیادہ تر فلپائنی آتے ہیں, کون سی قوم ہے, فلپینی لوگ ہیں, یہ اصل میں مسلمان تھے ان کے باپ دادا. علماء ختم ہوئے, مدارس ختم ہوئے, تو یہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہمارے باپ دادا کیا تھے, مسلمان, سب غیر مسلم بن گئے. آپ ان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں, تاریخ اٹھا کے دیکھیں, تو یہ سب بہت ساری قومیں ایسی ہیں جو اصلاً کیا تھیں, مسلم تھیں, ان کی نسلیں بالکل تباہ ہو گئیں. تو یہ کچھ لمبی بات ہو گئی, میں اصل موضوع کی طرف آتا ہوں جو آج میں آپ یعنی اس پر انشاءاللہ بات کروں گا. میں نے پچھلے جمعے بیان کیا تھا کو ایجوکیشن کے بارے میں, سنا ہوگا آپ لوگوں نے, ایک مثال دی تھی کہ کسی معاشرے کو تباہ کرنا ہو تو اس کا ایک غلط طریقہ ہوتا ہے اور ایک صحیح طریقہ. غلط طریقہ یہ کہ محنت زیادہ ہو, آؤٹ پٹ اس کا کم, اور صحیح طریقہ یہ کہ تھوڑا سا کام کرو, پتہ بھی نہ چلے لوگوں کو, اور پورا معاشرہ برباد ہو جائے. جیسے ایک پتھر ہے بہت بڑا, آپ اس کو لڑکانا چاہتے ہیں, سب مل کے دھکا لگائیں گے, محنت زیادہ ہوگی, پتھر اپنی جگہ سے کم ہلے گا. اور لیور کا استعمال کیا آپ نے, ایک بہت بڑی راڈ لے کے پتھر کے نیچے رکھی اور پیچھے سے تھوڑا سا اس کو پش کیا, وہ پتھر پورا الٹ جائے گا. تو میں نے کے پی کے حوالے سے یہ بات ذکر کی تھی کہ ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں, ہمارے جو حکمران ہیں, جو ایک پشتو قوم میں ایک غیرت ہے, حمیت ہے, اس کا آہستہ آہستہ بیڑا غرق کر رہے ہیں, ستیہ ناس کر رہے ہیں. این جی اوز کی نظریں جتنی خیبر پختونخوا کی طرف ہیں اتنی کسی اور طرف نہیں ہیں, سمجھ رہے ہیں؟ اب ہو کیا رہا ہے, وہاں آہستہ آہستہ کو ایجوکیشن سسٹم کو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور فیوچر میں یہ ہوگا,
لیکن ہمیں افسوس اس پر ہوتا ہے کہ ہم دوسرے مسائل تو اٹھاتے ہیں، ممبروں سے بھی اس کا تذکرہ ہوتا ہے، کو ایجوکیشن سسٹم کے خلاف بات نہ یعنی کی جا رہی ہوگی، لیکن میں نے نہیں سنا کہ ممبروں سے اس کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہو، یا کے پی کے کی غیرت مند عوام اس کے خلاف کچھ بڑے پیمانے پر کام کر رہی ہو، یا اپنی سیاسی جماعتوں سے احتجاج کر رہی ہو کہ بھئی یہ سسٹم ہم قبول نہیں کریں گے. تو یہ بڑے یعنی بہت چپکے چپکے آہستہ آہستہ یہ زہر ہماری رگوں میں ڈالا جا رہا ہے، اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ مستقبل میں کیا ہونے والا ہے. اس لیے میں یہ دینی فریضہ سمجھتا ہوں کہ اس کے خلاف ممبروں سے آواز بولو بھائی اٹھانی چاہیے. اور صرف کے پی کے کی بات نہیں ہے، وہ تو چونکہ ابھی دورہ کر کے آیا، وہاں کے حالات دیکھے، یہ تو پنجاب کو بھی آواز اٹھانی چاہیے اور کراچی کو بھی آواز اٹھانی چاہیے. اس پر بہت تباہی کی طرف جا رہی ہے ہماری نئی نسل، مخلوط دینی تعلیم کی وجہ سے، مخلوط دنیاوی تعلیم کی وجہ سے. دیکھو ایک بات ذہن میں رکھو، اگر مدرسے مخلوط ہو جائیں جن میں صبح و شام قال اللہ اور قال الرسول پڑھایا جاتا ہے، تو وہ بھی کیا ہو جائیں گے؟ تباہ ہو جائیں گے. ہمارے ہاں اسکول کے سلیبس کو تو فوکس کیا جا رہا ہے کہ یہ ہونا چاہیے یہ نہیں ہونا چاہیے، ماحول کو بالکل بھی فوکس نہیں کیا جا رہا کہ کس ماحول میں دینی تعلیم ہوگی. اگر کے پی کے کی گورنمنٹ جو بھی مستقبل میں بنتی ہے، وہ کے پی کے میں پہلی جماعت سے لے کے دسویں تک قرآن کو لازم قرار دے دے، وہ کہے کہ قرآن لازم ہے، عربی سیکھنا لازم ہے، خدا کی قسم اگر کو ایجوکیشن والا سسٹم ہوا تو یہ قرآن کی تعلیم آپ کو زنا سے نہیں بچا سکتی، یہ قرآن کی تعلیم آپ کو قرآن پر عمل کرنے پر مجبور نہیں کر سکتی. میں کہتا ہوں پہلی جماعت سے لے کے دسویں تک قرآن نہ ہو، لڑکوں کا الگ مدرسہ اسکول بنا دو، لڑکیوں کا الگ مدرسہ اسکول بنا دو، یہ زیادہ اہم ہے بنسبت اس کے کہ سلیبس میں قرآن کی آیات کو شامل کیا جائے. کیا کریں، کیسے سمجھائیں بھائی؟ قرآن کی تعلیم بھی ضروری ہے مگر اتنی ضروری نہیں ہے جتنا مرد اور عورت کا الگ الگ بیٹھنا، بولو بھائی، زیادہ ضروری ہے. ہم اپنے باپ داداؤں میں اور آج بھی ایسی خواتین کو جانتے ہیں جنہوں نے قرآن نہیں پڑھا مگر قرآن پر عمل اچھی طرح سے کرتی ہیں. ان کو نہیں پتا قرآن میں کیا لکھا ہے، لیکن ان کو پتا ہے کہ غیرت اللہ کا حکم ہے، حیا اللہ کا حکم ہے، شوہر کی اطاعت اللہ کا حکم ہے، بھائیوں سے محبت اللہ کا حکم ہے. یہ پانچ چھ احکام ان کو معلوم ہے، قرآن ایک لفظ بھی نہیں جانتی. اور ایسی خواتین کو بھی جانتا ہوں الحمد سے لے کے والناس تک پورا قرآن پڑھا ہوا ہے مگر دس دس مردوں سے ان کے تعلقات ہیں. قرآن پر عمل یہ زیادہ اہم ہے بنسبت تعلیم قرآن پر. قرآن آپ مرد اور عورتوں کو اکٹھے تعلیم حاصل کرنے کی اجازت نہیں دیتا. میرے پاس میسج آتے ہیں کہ گورنمنٹ اس طرف جا رہی ہے، یہ وعدے کیے جا رہے ہیں کے پی کے والوں سے کہ اماموں کی تنخواہیں، اماموں کو تنخواہیں دی جائیں گی گورنمنٹ کی طرف سے. بہت اچھی بات ہے، ہونی چاہیے، تنخواہیں بڑھا دی جائیں گی، بہت اچھا کام ہے، جو اچھا کام ہے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. قرآن کی تعلیم پہلی جماعت سے لازم کر دی جائے گی، بہت اچھا کام ہے. لیکن اگر آپ کو ایجوکیشن سسٹم لا رہے ہو تو ہمیں ان اچھے کاموں کی ضرورت نہیں ہے، یہ رہنے دو. کیونکہ وہ قرآن، اگر لڑکا لڑکی کو ایک ساتھ بٹھا کے آپ قرآن پڑھاؤ گے وہ فتنے میں مبتلا ہوں گے، وہ قرآن موجود ہوتے ہوئے قرآن کی دھجیاں اڑائیں گے. میں پنجاب میں تھا، میرے سامنے ایک واقعہ آیا کہ ایک صاحب، ان کی دو جوان بیٹیاں، بیٹا کوئی نہیں، کہیں سفر پہ جا رہے تھے تو ایک جوان ینگ مولانا صاحب، بالکل ینگ، ان کو کہا انہوں نے کہ آپ میری بیٹیوں پہ نظر رکھیں، میں سفر پہ جا رہا ہوں. کس کے ذمہ لگایا؟ مولانا، اور وہ بھی جوان، اور آپ میری بیٹیوں پہ کیا رکھیں؟ نظر رکھیں، اور ان کو روزانہ آ کے قرآن پڑھا دیا کریں. جوان بیٹیوں کو جوان مولانا صاحب آمنے سامنے بیٹھ کے کیا پڑھائیں گے؟ بولتے کیوں نہیں، قرآن پڑھائیں گے. انہوں نے قرآن پڑھانا شروع کر دیا. پڑھانے والا کون ہے؟ مولانا. اور ان مولانا کے کردار پر اس سے پہلے کبھی انگلی نہیں اٹھی، کوئی دو نمبر آدمی نہیں تھے وہ، تبھی تو باپ نے اعتماد کیا نا، ایک نمبر آدمی ہے، مشہور تھا نا کردار، اچھا ہے. حماقت دیکھو آپ، اپنی جوان دونوں بیٹیاں بٹھا دی ان کے سامنے.
اور بتا دیا میں کیا کر رہا ہوں, ٹاٹا میں جا رہا ہوں, بتا رہے ہیں باقاعدہ کہ میں کیا کر رہا ہوں, جا رہا ہوں. ان مولانا صاحب نے قرآن پڑھانا شروع کیا, آنکھ مٹک کے قرآن کی تعلیم کے دوران کیا ہو رہا ہے, ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے درمیان آنکھ اور آنکھ مٹکا سمجھتے ہیں, بھائی اتنا تو جنرل نالج ہونی چاہیے. اس لبرل دور میں اگر آنکھ مٹکا آپ کی سمجھ میں نہیں آتا تو یار یہ کیسی بات ہوئی. آنکھ مٹکا یہ ہوتا ہے کہ پہلے تھوڑی سی نظر ٹکرائی, شرما کے تھوڑا سا یوں کر لیا, پھر یوں ٹکرائی, پھر یوں ایسے. ایک ہوتا ہے باقاعدہ آدمی اسی نیت سے بیٹھے, ایک ہوتا ہے نیت یہ نہ ہو لیکن وہ شاعر کا شعر ہے نا, نظر نظر سے جو ٹکرا گئی تو کیا ہوگا, میری محبت کو شے آ گئی تو کیا ہوگا. تو پہلے نظریں کیا ہوتی ہیں, ٹکراتی ہیں, پھر آہستہ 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 آہستہ. تو وہ خلاصہ میں پورا پروسیس تو نہیں بتاؤں گا ورنہ بہت سے لوگ یہاں سیکھ کے جائیں گے, اچھا یہی ہوتا ہے پہلے, ٹھیک ہے. خلاصہ بتا دیتا ہوں کہ نتیجہ یہ نکلا کہ سیٹنگ ہوئی اور گھر سے کیا دونوں کیا ہو گئے. ظاہر ہے دو بہنوں کو لے کے تو بھاگ نہیں سکتے تھے, ایک بہن کو لے کے مولانا صاحب بھاگے اور وہ بھی ان کے ساتھ باقاعدہ اپنی مرضی سے فرار ہوئیں, سمجھ رہے ہیں. پھر انہوں نے کہیں چھپ کے شادی کی, کورٹ بورٹ کورٹ میرج کی اور ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے. ابا جب گھر میں آئے ہیں تو کفے اس وہ مجھ سے بھی ملے, ان کے ابا کہہ رہے ہیں مجھے وہ مولوی ملے میں یوں کر دوں گا, میں یوں کر دوں گا. میں نے کہا آپ نے جو کرنا تھا کر لیا, سمجھ رہے ہیں. آپ نے گوشت چیل اور کوؤں کے سامنے رکھ دیا اور اب چیل اٹھا اٹھا کے جا رہی ہے تو آپ کہہ رہے ہیں مجھے چیل ملے تو دیکھو میں اس کا یہ کر دوں گا, میں اس کا یہ. پاگل پنا ہے, مرغی چھوڑ دی مرغوں میں, اب مرغا مرغی کو چھیڑ رہا ہے تو آپ بولو گے میں دیکھتا ہوں مرغے, تجھے دیکھتا ہوں, تو سالا نظر اٹھا کے تو دیکھ. یہ اتنی میں حیران ہوں لبرل لوگوں کو اتنی موٹی بات سمجھ میں نہیں آتی, کیونکہ اس بیان پہ کمنٹس جو لبرل طبقہ ہے نا اس کے کمنٹس آ رہے ہیں مولوی اسی چکر میں لگے ہوئے ہیں, انگریز کہاں پہنچ گیا چاند پہ. یہ بھی تو کہنے لڑکا لڑکی کو مت بٹھاؤ آپس میں نہ ان کو وہ جناب, اور وہ تو مولوی تھا جو کورٹ میرج کر کے بھاگ گیا, ٹھیک ہے. میں نے ان سے کہا, میں نے کہا شوگر کریں اس نے میرج کی ہے. لبرل لوگ ہوتے ہیں وہ, تو وہ مولوی صاحب پہلے سے میرڈ بھی تھے, شادی شدہ تھے, انہوں نے دوسری کر لی. تو میں نے کہا کوئی اور ہوتا تو وہ, سب کی بات نہیں کر رہا بھائی, سب سے بدگمان نہ ہو, لیکن بہت سے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ شادی نہیں کرتے, وہ بس لائف کو انجوائے کرتے اور آپ کو پتہ ہی نہ ہوتا کیا ہو رہا ہے, کیونکہ وہ ایک بیوی کی موجودگی میں دوسری شادی کرنے کو غلط سمجھتے ہیں تو وہ پھر کیا کرتے, ناجائز راستہ اختیار کرتے اور آپ کو پتہ ہی نہ ہوتا. تو یہ میں مثال کیوں دے رہا ہوں, پڑھنے والا پڑھانے والے کیا ہے, مولانا صاحب جنہوں نے ساری زندگی قال اللہ قال رسول پڑھا, جن کی کردار پر کبھی کسی نے انگلی بولو بھائی نہیں اٹھائی, اتنا کردار کا اچھا کہ باپ اعتماد کر رہا ہے اپنی بیٹی کے معاملے میں, لیکن جب بیٹی ہی عاشق ہو جائے وہی بھاگنے کے لیے تیار ہو تو پھر آپ کو شیطان یہ بھی پٹیاں پڑھا دیتا ہے کہ بھائی میں کسی کی ڈاکا نہیں مار رہا, کوئی آستین کا سانپ نہیں بن رہا, جب یہ خود چاہتی ہے تو پھر بھاگنے میں کیا آ رہا ہے. جب ایک عالم دین وہ لڑکی کو پڑھا رہا ہے اور پڑھا بھی کیا رہا ہے قرآن, وہاں ایسے واقعات ہوں گے تو میرے بھائی جب آپ قرآن کے علاوہ کوئی چیز پڑھو گے اور پڑھانے والے بھی لبرل اور جو اسکول میں بچے آ رہے ہیں وہ بھی ٹین ایجز, وہ بھی میرڈ نہیں ہے تو میرڈ تھے, وہ بالکل چھڑے چھاٹ کنوارے, اور لڑکی بھی ایک نہیں 20-25 قسم کے مختلف ڈیزائن بیٹھے ہوئے ہیں, تو عقل ماتم کرنے کا دل کرتا ہے کہ نہیں کرتا, کیا کہاں جا رہے ہو بھائی, کیا سوچ کے اس سسٹم کو آپ معاشرے میں پروموٹ کر رہے ہو. میں نے بتایا تھا آپ کو کہ پنجاب یونیورسٹی میں میں گیا ہوں, میں نے دیکھا ہے وہاں کا ماحول, چرس اور ہیروئن لڑکیوں میں عام ہو رہی ہے. کیوں ہو رہی ہے, کو ایجوکیشن سسٹم آپ کو ڈپریشن کا مریض بنا دیتا ہے, کیونکہ آپ کو اتنے مختلف ڈیزائن نظر آتے ہیں مگر سب ڈیزائن آپ کو ملتے نہیں ہیں, ہر ایک میں اتنی طاقت بھی نہیں ہوتی لے کے بھاگ جائے اور ہر ایک بھاگنے کے لیے تیار بھی نہیں ہوتا, اور بھاگنے کے بعد کے جو مسائل ہیں وہ ہر آدمی افورڈ کر بھی نہیں سکتا. وہی ہوا وہ لڑکی کو, پھر کیا ہوا بعد میں, وہ لے کے بھاگ گئے, اس کے اولاد بھی ہو گئی, باپ سے بھی رشتہ ختم ہمیشہ کے لیے. جب اولاد بھی ہوئی ان کی, وہ مولانا صاحب جو فرار ہوئے تھے,
اور پھر کیا ہوا کہ میاں بیوی میں انبن ہو گئی کچھ وقت کے بعد، طلاق ہو گئی. اب وہ بچی نہ باپ کے قابل اور نہ شوہر کے قابل، کیونکہ مرد جب یہ دیکھتا ہے کہ بھاگ کے آئی ہے تو اب اس کا تو پیچھے کوئی پوچھنے والا ہے نہیں، وہ بعض دفعہ وہ اس مجبوری سے ناجائز فائدہ اٹھا لیتا ہے. اور نہ بھی اٹھائے تو ہر جوڑے کامیاب نہیں ہوتے. پیچھے والدین کی سپورٹ ہو کہ اگر طلاق ہوتی ہے تو والدین اس کو رکھیں اپنے پاس، باپ نے ہمیشہ کے لیے گھر سے نکال دیا. تو یہ کو ایجوکیشن تھی، اور اس میں پڑھایا کیا جا رہا تھا؟ قرآن. ہم لوگ آنکھیں بند کر لیتے ہیں. کبوتر کے بارے میں مشہور ہے کہ جب بلی کو دیکھتا ہے تو آنکھیں بند کر لیتا ہے، اور اس خوش فہمی میں مبتلا ہوتا ہے کہ جیسے میں بلی کو نہیں دیکھ پا رہا، بلی بھی مجھے نہیں دیکھ پا رہی. بھائی آپ آنکھیں بند کر رہے ہیں، لیکن یہ گراؤنڈ ریئلٹی یہی ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اس لیے اللہ نے کہا کہ دونوں کو کیا رکھو، ایک دوسرے سے الگ رکھو. علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ اپنے لڑکوں کو، جو چھوٹے بیٹے ہوتے ہیں، ان کو لڑکیوں میں کھیلنے مت دو. جو نابالغ چھوٹے بچے ہیں، دیکھو 6-7 سال کا جو لڑکا ہے، لڑکیوں میں اس کو نہیں کھیلنے دو، بلکہ اس کو بولو تم کہاں کھیلو گے؟ لڑکوں میں. اور لڑکیاں کہاں کھیلیں گی؟ بولو نا بھائی، لڑکیوں میں کھیلیں گی. بچپن سے جو بچہ بچیوں میں کھیلتا ہے، اس کا جو مائنڈ ہے، اس کا جو دماغ ہے، وہ آہستہ آہستہ خراب ہو جاتا ہے. اس میں مردانگی پیدا نہیں ہوتی، زنانے سے. آپ نے دیکھا ہوگا جو زیادہ لڑکیوں میں کھیلتے ہیں ان میں زنانہ پن آ جاتا ہے. تو اللہ نے ایک نظام بنا، ہمیشہ سے مسلمانوں میں ایسا ہی ہوتا آ رہا ہے. ہم بچپن میں سنا کرتے تھے لڑکیوں میں لڑکا گوں کھاتا، یہ سنا ہے آپ لوگوں نے؟ ہم جب چھوٹے تھے نا تو کہیں شادی بیاہ میں جاتے تھے نا تو ادھر بچے کھیل رہے ہوتے تھے، ہم بھی چھوٹے ہی تھے اس وقت، 6-7 سال میری عمر ہوگی، اور ادھر لڑکیاں کھیل رہی ہیں. تو جو لڑکا لڑکیوں میں جا کے کھیلتا تھا نا، اس کو ہم یہ کیا تانا دیتے تھے، لڑکیوں میں لڑکا بولو بھائی گوں کھاتا، یعنی اتنی گندی حرکت ہے. تم ادھر جا گا، ادھر بندے موجود ہیں، آدمی ہیں، تو ان میں آؤ نا. لڑکوں کے کھیل الگ ٹائپ کے ہوتے ہیں، بچیوں کے کھیل الگ ٹائپ کے. لڑکوں کے کھیل ہوتے ہیں مارم پیٹی، کبھی کھیلا آپ لوگوں نے؟ اٹھا اٹھا کے ایک دوسرے کو مارو، کشتی کرو، فٹ بال کھیلو. لڑکیوں کے کھیل ہوتے ہیں پیل دوج، ہوتا ہے نا وہ، اس سے کھیلنا، اور وہ گڑیا کھیلنا، وہ ان کی فطرت ہے. جو لڑکا لڑکیوں میں جائے گا وہ کیا کھیلنا شروع کر دے؟ گڑیا گڈے سے کھیلنا شروع کر دے. اور اس میں بلوغت بھی جلدی ہو جاتی ہے، کہ اس میں سیکچوئل ڈیزائر جلدی پیدا ہونا شروع ہوتی ہیں. جلدی بالغ ہونے کا نقصان کیا ہے؟ کہ اس کی گروتھ بولو بھائی نہیں ہو پاتی، صحت نہیں بن پاتی اس کی. اللہ نے جس چیز کا ٹائم رکھا ہے، اسی ٹائم پہ جو چیز ہوگی تو صحیح ہوگا. وہ لڑکیوں کو بچپن سے دیکھ دیکھ کے جلدی بالغ ہو جاتا ہے، اور بلوغت کی وجہ سے جو خوراک اس کے یعنی باڈی کو گروتھ کرنے کے لیے استعمال ہونی چاہیے تھی، وہ انرجی اس کی یوٹیلائز ہونا شروع ہو جاتی ہے. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اب دیکھ لو، ایکس رے نظر آ رہا ہوتا ہے لڑکوں کا، ایسے ایسے باریک باریک، نہ قد نکل رہا ہے، نہ آواز میں طاقت پیدا ہو رہی ہے، نہ جو ہے وہ گروتھ ہو پا رہی ہے. تو یہ کیا ہے؟ جو چیز بھی، من تعجل بشیئ قبل اوانہ عوقب بحرمانہ وقت اوانہ، جو شخص کسی چیز کو وقت سے پہلے حاصل کرتا ہے تو وقت پر اسے وہ چیز حاصل نہیں ہوتی. پھر تو اپنے بچوں کو لڑکیوں سے کیا رکھیں؟ کزنوں میں کھیلنے نہ دیں. لوگ کہیں گے مولوی دقیانوس ہیں، یہ کن مولویوں کے پاس بیٹھ رہے ہو، کچھ نہیں ہوتا. تو آپ بولے ہم دقیانوس ہی بہتر ہیں، ٹھیک ہے نا. لڑکا جب بالغ ہو جائے پھر اس کی شادی کرو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بولو بیٹا اب تم اس قابل ہو گئے ہو کہ ایک عورت کی کفالت کر سکتے، جوان ہو گئے ہو ماشاء اللہ، تو اب بتاؤ کتنی کرنی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ہم نے تمہیں لڑکیوں سے دور رکھا اس لیے نہیں کہ ہم تمہیں محروم کرنا چاہتے تھے، ہم تمہیں انسان کا بچہ مرد بنانا چاہتے تھے، مرد ٹھرکی نہیں بنانا چاہتے تھے. مرد بن گئے ہو، اب بتاؤ کرنی کتنی ہے تمہارے خرچے پہ. یہ پہلے بتا دی اس کے خرچے پہ. تو عجیب حساب کتاب ہے. اللہ نے مرد کی فطرت ایسی بنائی ہے کہ اس کو عورتوں میں بیٹھنا اچھا نہیں لگتا، اس کو شرم آتی ہے. میں ایک انگلش لینگویج سینٹر میں گیا، 12-13 سال پرانی بات ہے، میں نے بہت تلاش کیا کہ ایسا سینٹر مل جائے جس میں صرف مردوں، تو نہیں ملا. جتنے تھے اس کو ایجوکیشن تھے، مجبوری میں ہم نے جا کے ایڈمیشن لیا. وہاں کا ماحول دیکھا تو کچھ عجیب ہی چھچھور بنا ہے وہاں پہ.
کئی لڑکوں سے میں نے انٹرویو لیا, انہوں نے کہا ہم تو یہاں آئے سیٹنگ کے لیے, انگلش تو ویسے ہی. خیر کچھ دن چلا پھر مجھے سمجھ میں چھوڑ دیا. تو میں نے اس میں ایک افغانی دیکھا, وہ افغانی آیا, ایڈمیشن لیا اس نے اور اگلے دن اس نے چھوڑ دیا. تو پرنسپل اس سے پوچھ رہے کہ آپ چھوڑ کیوں نہ, کہہ رہے یار یہ ماحول مجھے اس میں اپنی, یعنی مجھے ایسا لگتا ہے میں مرد نہیں ہوں, کیا عورتوں میں گھسا ہوا ہوں میں, ہمیں ہمیشہ مردوں میں بیٹھ زندگی گزاری ہے, اب مردوں میں بیٹھنا ہی ہمیں کیا لگتا ہے. بولو بھائی اچھا لگتا ہے. میں نے کہا یہ غیرت مند آدمی ہے, حالانکہ جوان تھا, اس کو بھی انٹرٹینمنٹ کا بہت شوق ہوتا ہے اس عمر میں, لیکن اس نے کہا یہ ماحول جو ہے نا, لڑکیاں چاروں طرف دائیں بائیں بیٹھی ہوئی ہیں, کھی کی ہنسی مذاق چل رہا ہے, اس سے مجھے اپنے اندر سے نسوانیت کی بو آ رہی ہے, مجھے ایسا لگ رہا ہے میں آدمی نہیں ہوں, میں کیا ہوں, مخنس ہوں. سمجھ میں نہیں آ رہی بات. تو یہ مرد کی فطرت کے بھی خلاف ہے, جو شریف آدمی عزت دار آدمی اسے عورتوں میں گھسنا اچھا, بولو بھائی نہیں, اور عورت کو بھی یہ چیز اچھی نہیں لگتی. عورت کی طبیعت میں حیا ہوتی ہے. ہماری یونیورسٹیاں ہمارے تعلیمی ادارے کھرچ کھرچ کے شرم نکالتے ہیں, کھرچ کھرچ کے کیا کرتے ہیں باقاعدہ شرم. تو یہ ہمارے تعلیمی اداروں میں لڑکیوں پہ باقاعدہ آرڈر پہ شرم نکلوائی جا رہی ہے, ماں باپ بھیج رہے ہیں کہ جاؤ اس سے شرم نکالو. تو یہ کانفیڈنس نہیں ہے, یہ لیبل کیا لگایا جاتا ہے, اس بچی میں اتنا کانفیڈنس ہے کہ یہ مردوں میں اس کو شرم نہیں آتی. یہ کانفیڈنس نہیں ہے, یہ بے شرمی ہے جس کو آپ کانفیڈنس سے تعبیر کر رہے ہیں. ہر بری چیز پہ لیبل کیا لگایا جا رہا ہے. اچھا دیکھو بیمہ پالیسی والے پہلے ایک ایڈورٹائز چلایا کرتے تھے, بیمہ پالیسی کیا ہے کہ آپ کے ابا مر گئے تو 1 کروڑ روپے ملیں گے, یہی ہے نا. یہ کتنی گندی سوچ ہے کہ آپ 1 کروڑ روپے ابا کے مرنے سے مشروط کر رہے ہو, اس میں تو آپ کا دل کرے گا نا کہ مر جائیں. بھائی سمجھ میں کیوں نہیں آ رہا, آپ قسطیں جمع کرا رہے ہیں. ایک صاحب نے کہا کہ میں نے اپنے بچے کی انشورنس کروائی ہے, 2 کروڑ روپے ملیں گے, امریکہ میں کروائی تھی. کہہ رہے کئی دفعہ دل چاہتا ہے اللہ کرے یہ انشورنس کے حرام ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ایسی چیزوں کے ساتھ مشروط کیا جا رہا ہے جو جوا ہیں سٹا ہیں, کہ اگر یہ مر گئے تو آپ کو رقم ملے گی, نہیں مرے تو آپ کی رقم ڈوب گئی. تو اب یہ پالیسی, جب بیمہ پالیسی والوں نے یہ پالیسی بنائی تو ایڈورٹائز جو چلانا چاہیے تھا ٹی وی میں وہ یہ کہ اے اللہ میرے ابو مر جائیں, جو اصل بچوں کی سوچ پیدا ہوتی ہے, لیکن ایڈورٹائز چلایا اے خدا میرے ابو. بولو آپ نے بھی سنا ہوگا, بچپن میں دیکھا ہوگا, اے خدا میرے ابو سلامت رہیں کیونکہ انہوں نے بیمہ پالیسی کر کے دی ہے مجھے. تو کیسا ذہن بنایا جاتا ہے کہ گویا ہم تو یہ چاہ رہے ہیں معاشرے میں کہ بچے اپنے باپ سے کیا کریں, محبت کریں. تو طریقہ آپ نے ایسا رکھا ہے کہ اس سے محبت نہیں کریں گے, اس سے بچے چاہیں گے ابا دنیا سے جلدی جائیں. تبھی انشورنس والے آپ کے صحت مند ابا کے لیے بیمہ پالیسی کا کوئی ان کا قانون نہیں ہے, وہ ڈاکٹر سے چیک کرواتے ہیں کتنے دنوں میں مرنے کا چانس ہے. سوری اگر وہ مرنے کا چانس ہے تو پھر انشورنس نہیں ہوتی. اگر بالکل فٹ فاٹ ہو نا, ڈاکٹر کہیں گے 20 سال تک بھی ان کے دنیا سے جانے کا کوئی چانس نہیں ہے, تو پھر آپ کو یہ کہتے ہیں کہ آپ اس قابل ہیں کہ آپ کس پر ہم شفقت کا ہاتھ رکھیں, اگر آپ کے ابا چلے گئے تو ہم آپ کو 1 کروڑ روپے دیں گے, کیونکہ ان کو پتا ہوتا ہے ابا جانے کا کوئی امکان نہیں ہے. اور جو واقعی شفقت کے محتاج ہوتے ہیں, ابا کو ٹی بی ہے, بچوں کو ڈر ہے کہ ابا مر گئے تو ہمارا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, تو پھر انشورنس والے کہیں گے بھائی یہ آپ کے سر پہ ہم شفقت کا ہاتھ, بولو بھائی, نہیں رکھیں گے, کیونکہ ہماری واٹ لگ جائے گی. اس سے پتا چلتا ہے یہ انسانیت کی خدمت نہیں ہے, یہ حرام خوری کا ایک بزنس ہے, بزنس کا ایک حرام اور ناجائز طریقہ ہے. لیکن لیبل سب پہ اچھے لگے ہوئے ہیں, آپ کا اپنا ادارہ اے خدا میرے ابو سلامت رہیں, ٹھیک ہے نا, اے خدا میرے ابو سلامت رہیں. تو اسی طرح میرے بھائی یہ مکھیوں کے لیے دھوکہ دینے کے لیے چینی پہ کیا, چینی کی بوری پہ چاول کا لیبل لگایا ہوا ہے. تو تعلیمی اداروں سے اللہ کا واسطہ کو ایجوکیشن سسٹم کو ختم کرنے کی کوشش کرو, آواز اٹھاؤ. 2 بڑے مسئلے چل رہے ہیں ملک میں, قادیانیت کا مسئلہ, تو وہ تو الحمدللہ سپریم ہائی کورٹ نے, اسلام آباد کی ہائی کورٹ نے حل کر دی الحمدللہ. اب انشاءاللہ پاکستان میں کسی کے میں دم نہیں ہے کہ کوئی قادیانیوں کے حق میں قانون سازی کی کوشش کرے. علماء نے الحمدللہ اپیل کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور اس اپیل یہ اپیل دائر کی تھی, رٹ دائر کی تھی کہ یہ جو قانون میں تبدیلی ہوئی ہے اس کا اصل ذمہ دار کون ہے. یہ چیزیں دھرنوں سے نہیں پتہ چلتی, تمیز سے آپ عدالت جائیں تو پھر ہوتا ہے. تو اس کے خلاف
پھر شواہد پیش کیے گئے تو الحمدللہ اصل ذمہ داروں کے نام